अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दो पॉलिटिकल स्टोरीज हैं, क्योंकि नून लीग हो या पीपल्स पार्टी, वो पंजाब को जीतना चाहती है। और एक पीटीआई से रिलेटेड है, क्योंकि कुछ लोग जो है वो उनकी ख्वाहिश है कि वो सिस्टम में मौजूद रहें। और फिर इमरान खान साहब के हवाले से बात करेंगे। पहली खबर तो नाज़रीन ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो असली कायद हैं आसिफ अली जरदारी, उन्होंने चंद रोज़ से लाहौर में डेरे डाल रखे हैं। जनूबी पंजाब से अब तक कोई 50 के करीब शख्सियात ने शमूलियत इख्तियार कर ली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में। ये लोग अपनी अपनी जगह पर अपना हल्का असर रखते हैं, वोट बैंक भी रखते हैं। और जनूबी पंजाब की बड़ी, ख़ास तौर पर डेरा गाजी खान डिवीज़न की बड़ी सियासी शख्सियत जो है जुल्फ़िकार खोसा, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं। उनके साहबजादे इन शमूलियतों में एक किरदार अदा कर रहे हैं। मखदूम अहमद महमूद बहुत सरगर्म है, जो जनूबी पंजाब पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी कुछ किरदार अदा कर रहे हैं और वो भी सरगर्म हैं। और ये पीपल्स पार्टी की एक बड़ी कामयाबी समझा जा रहा है, क्योंकि सियासत में हवा का चलाना बड़ा ज़रूरी होता है। एक हवा चलाने की कोशिश की जा रही है कि अगले सिस्टम में कौन वज़ीर आज़म बनेगा। और इसमें अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी हद तक कामयाब दिखाई देती है। लेकिन पीपल्स पार्टी को उठते दिखाना भी सियासी सतह पर ज़रूरी है। और ये पीपल्स पार्टी की एक बार फिर उठान दिख रही है, क्योंकि जिस किस्म के लोग आए हैं, वो पिछली मरतबा आपको याद होगा 2018 में एक सराय की ताज बन गया था, तो उसके नाम पर कुछ लोग ले जाए गए थे पीटीआई में, और पीटीआई के साथ बाद वो उसका हिस्सा बन गए थे। और सराय की सूबा बहास ख़त्म कर दिया गया था, तो वो लोग वापस, ज़्यादातर वो लोग हैं जो सराय की सूबा बहास में थे और पीपल्स पार्टी में वापस आ गए। फिर पंजाब की बात शख्सियत ऐसी हैं जिनके लिए अलीम खान को ज्वाइन करना मुश्किल है, तो वो शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें। लेकिन अभी ये मुस्तकबिल की बात है। ताहम जो सियासी पंडित हैं, वो ये कहते हैं कि जब तक सेंट्रल पंजाब में पार्टी का रिवाइवल नहीं होगा, पीपल्स पार्टी की पंजाब में और मरकज़ में हुकूमत बनना मुश्किल है। इस काम के लिए आसिफ अली जरदारी ने टास्क दे दिया है दो लोगों को, और दोनों बहुत एक्टिव हैं और दोनों बहुत पॉलिटिकल लेवल पर एक रिस्पेक्ट रखते हैं। एक नदीम अफजल चंद हैं, जो पीपल्स पार्टी छोड़ कर गए थे, फिर वापस आ गए थे, और उन्होंने जो इमरान खान के साथ, तो उनकी हुकूमत में उस वक्त जब इमरान खान का तोती बोलता था, उस वक्त इख्तलाफ किया था। उनमें है नदीम अफजल चंद, एक नूर आलम खान थे। नदीम अफजल चंद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हसन मुर्तज़ा, वो चिन्योट से हैं। सैयद हसन मुर्तज़ा हैं, उनका इलाके में और सेंट्रल पंजाब में काफ़ी उनका असर व रसूख है। तो उन पर मुश्तमिल एक 2 रुकनी कमेटी बनाई गई है, जो सेंट्रल पंजाब में इलेक्टेबल्स जो हैं उनको लाएंगे। इस हवाले से कुछ लोगों के साथ बातचीत भी हो रही है, जिनमें हमारी इत्तला के मुताबिक पीपल्स पार्टी के साबिक एमपी और नून लीग में फिर वो फॉरेन अफेयर्स कमेटी के चेयरमैन भी बने थे फैजुल्ला कमोका। राना आफ्ताब एक ज़माने में पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर भी रहे। इस तरह कोई 6-7 लोग हैं फैसलाबाद से, उनको वापस लाने के लिए बातचीत चल रही है। गुजरांवाला से आज कोई 25 लोगों ने ज्वाइन किया है, जिनमें से कोई यूनियन काउंसिल के लेवल का है, कोई एमपीए का उम्मीदवार हो सकता है। तो इस तरह से पीपल्स पार्टी की सेंट्रल पंजाब में एक सफ़र उन्होंने शुरू कर दिया है। लेकिन पीपल्स पार्टी का मखसूसा ये है कि पीपल्स पार्टी अगर पंजाब में बहुत आगे जाने की कोशिश करेगी, तो इस वक्त नून लीग के साथ उसका तसादुम होगा। और इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ तसादुम अफोर्ड नहीं कर सकती। अब देखें अगले दिनों में कौन पीपल्स पार्टी में शिरकत करता है और कौन रह जाता है, ये देखना भी बाकी है। लेकिन एक हवा चल रही है, और वो उसका फ़ायदा शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उठा सके। कितना उठाती है ये आगे चलकर देखने वाली बात है। एक नाज़रीन और बड़ी डेवलपमेंट है। पीटीआई 9 मई के बाद आपको पता है पीटीआई से इस्तीफे देने वालों की एक लाइन लग गई है। इस्लामाबाद प्रेस क्लब तो इस ज़माने में इस मामले में एक ज़रबुल वसल भी बन गया। लेकिन अब लेटेस्ट इत्तला ये है कि रियाज सत्याना, जो साबिक अरकान कौमी असम्बली हैं, उनके एक ग्रुप को लीड कर रहे हैं, जिसमें 20 से 25 लोग हैं। रियाज सत्याना ने ख़त लिखा है स्पीकर कौमी असम्बली को। हमारे राय के मुताबिक स्पीकर ने इसके से तस्दीक इसलिए नहीं हो सकी कि वो खुशाब में थे, जहाँ अगेन काफ़ी सारी शमूलियतें हुई हैं। एक बड़ा जलसा भी किया राजा परवेज़ अशरफ ने गुज़श्ता रोज़।
تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں موقع دیا جائے، ہم واپس آنا چاہتے ہیں اور ہم کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، لیکن ناظرین مسئلہ یہ ہے کہ استعفے ایوان میں منظور ہو چکے ہیں، اور اب اگر صرف اس لیے کہ کچھ لوگوں کو سیاسی راستہ دینا ہے اور پی ٹی آئی کو کمزور کرنا ہے، تو یہ کوئی اچھی سیاسی چال نہیں سمجھا جائے گا گی۔ اسپیکر سے میں نے بات کی تھی پچھلے دنوں میں، 26 مئی کو میں نے بات کی تھی ان سے گجر خان میں، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ استعفے منظور کر چکے، اس لیے اب ان کی واپسی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن اس خط کے بعد اسپیکر نے پھر وزارت قانون سے رائے طلب کر لی ہے۔ قومی اسمبلی کے بعد جو ماہرین ہیں وہ یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ ان لوگوں کو واپس لے آیا جائے، لیکن ناظرین ان لوگوں کو واپس لانے کا کیا فائدہ ہوگا؟ جو آرٹیکل 63A ہے وہ موجود رہے گا، اس کی پابندی موجود رہے گی، کیونکہ پارٹی سربراہ ابھی تک عمران خان ہے، عمران خان ابھی تک نااہل نہیں ہوئے ہیں، اور عمران خان اگر خط لکھ دیں گے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں تو الیکشن کمیشن کو انہیں ڈی سیٹ کرنا پڑے گا۔ اگر یہ ان لوگوں کے استعفے واپس لے لیے جاتے ہیں، اور پھر یہ جو حکومت کی ضرورت ہے کہ آئینی ترمیم کرے یا قانونی ترامیم میں بعض میں مدد چاہیے، لیکن خاص طور پر آئینی ترمیم اور صدر کے مباخلے کے لیے حکومت کو یہ چاہیے۔ صدر کے بارے میں بھی اطلاع ہے کہ وہ کسی حد تک مینج ہو چکے ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ کتنے مینج ہوتے ہیں، یہ آگے چل کر پتہ چلے گا۔ لیکن اب اسپیکر قومی اسمبلی کا امتحان ہے کہ وہ سیاسی ضرورت کا ساتھ دیتے ہیں یا سیاسی اخلاقیات کا۔ میرے خیال میں اخلاقی بنیادوں پر جو استعفے منظور کر لیے گئے، ان تمام لوگوں نے جب اسپیکر نے 2 خط لکھے تو انہوں نے آ کر ان کی تصدیق یا تردید سے انکار کیا، یہ نہیں آیا، تو اب اس کے استعفے ایوان میں منظور ہو چکے تو منظور سمجھے جا رہے ہیں۔ تو اسپیکر نے اگر یہ دیا تو میری ذاتی رائے میں یہ کوئی بہت اچھی سیاسی چال نہیں ہوگی، یہ پاکستان کی سیاست میں ایک اور منفی قدم ہوگا۔ اب دیکھنا ہے اسپیکر کیا کرتے ہیں، یہ اگلے دنوں کی میں پتہ چلے گا۔ اب آتے ہیں اصلی بات کی جانب۔ عمران خان صاحب کا مستقبل ایک سوالیہ نشان ہے، بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ انہیں سزا ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ بھی ایک انگریزی میں کہتے ہیں اٹ ہینگز ان بیلنس۔ لیکن ان کے کچھ کنیکشن پکڑے جا رہے ہیں جو ہمارے ذرائع ہیں سیاست میں بھی اور نیشنل سیکیورٹی میں بھی، وہ اور پھر سفارتی سطح پر وہ ذرائع یہ کہتے ہیں ناظرین کہ معاف کیجیے گا، وہ ذرائع ناظرین یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو درپردہ کچھ بڑی قوتوں کی مدد ضرور حاصل ہے۔ زلمے خلیلزاد کا نام دیا جاتا ہے، 2-3 سفارتکار، اس میں سے ایک ہم آپ کو بتائیں کہ جو 2002 میں وہ پاکستان میں تھے، امریکی سفارت خانے کے ڈپٹی ہیڈ آف مشن تھے، پھر انہوں نے کتاب لکھی 80 Days in افغانستان۔ ان کے بارے میں اور بہت ساری کہانیاں مشہور ہیں۔ وہ ریٹائر ہونے کے بعد انہوں نے ایک لابنگ فرم بنا لی اور عمران خان صاحب کے لابیسٹ ہیں وہ، زینئر ان کا، گرینیئر نام ہے ان کا۔ پھر ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے بعض سفارتکار جو ہیں، بعض اہم ممالک کے جس میں امریکہ بھی شامل ہے، ان کے سفارتکار جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ زلمے خلیلزاد نیٹ ورک پہ ہیں، کیونکہ ایک سفارتکار کم سے کم ایسے ہیں جو زلمے خلیلزاد کے اسسٹنٹ رہے ہیں۔ نام لینا سفارتی معاملہ ہے اس لیے مناسب نہیں، لیکن ایک اور بڑی یعنی یوں سمجھیں کہ بہت بڑا ہائی کمیشن ہے، اس کے ہائی کمشنر گزشتہ دنوں لاہور جا کر عمران خان سے بھی ملے، رات پہ ملے۔ اس کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کے بعد وہ کرکٹ کے سپر پاور ہے، لیکن اور آسٹریلین ہائی کمیشن کی بات کر رہا ہوں، لیکن اس پر اب جو آئی بروز ہیں وہ بہت اٹھی ہوئی ہیں کہ وہ رات کو جا کر کیوں ملے ہیں۔ کیا کہانی ہے تو تفصیل سے اگلے دنوں میں منظر پر آئے گی، لیکن عمران خان کی امریکی سینیٹر کے ساتھ ٹیلی فونک زوم میٹنگ جو لیک ہوئی وہ، اور پھر 60 سینیٹرز کا خط، 2 لابی فرم ہائر کرنا، زلمے خلیلزاد، یہ کنیکشن پاکستانی اداروں میں، حکومت میں بھی، سفارتی سطح پر بھی اور نیشنل سیکیورٹی کے اداروں میں، یہ آئی پوز اٹھانے کے لیے کافی ہے کہ عمران خان صاحب کے کچھ غیر ملکی کنیکشنز ہیں یا نہیں، یہ بعد میں ثابت ہوگا، لیکن اس پر اسلام آباد میں کام کیا جا رہا ہے، ثبوت اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ اور اگر ایسا ہو گیا تو پھر ناظرین عارف نقوی صاحب کا کیس جو امریکہ میں ہے وہ دوبارہ سے لائم لائٹ پہ آ گیا ہے۔ ایک یہ معاملہ ہے غیر ملکی جو کنائیونس ہے، غیر ملکی مدد ہے، اور پھر عمران خان کے خلاف جو 2-3 کیسز ہیں جن میں فارن فنڈنگ کا کیس بھی ہے اور ایک اور کیس بھی ہے الیکشن کمیشن سے ریلیٹڈ ہے، وہ ناظرین عمران خان صاحب کے لیے
بہت مشکل پیدا کر سکتے ہیں ان کی نااہلی کے حوالے سے. پھر 9 مئی ان کے گلے کا ایک ایسا پھندا بن گیا ہے جس سے وہ جان چھڑانا ان کے لیے بہت مشکل ہوگا. ناظرین اب تک اتنا ہی، اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. خدا حافظ.